السلام عليكم يا علي مدد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا وليك وحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه ارزقها ثوابا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد معجل فرجهم، يا مولاد يا فاطمة توضي سيدي أدركني، يا رب الحسين بحق الحسين اشفي صدر الحسين بظهور الحجة، اللهم أعد ظهور إمامي الحق بحق. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني يا الله يا الله يا الله. خدا بندہ محمد والے محمد دی عظمت دا واسطہ شاہ صاحباں دا یہ تمام لنگر نیا ذکر اسکار مال قبول فرما، رزق حلال وچ برکت اور وسعت عطا فرما. محمد والے محمد دی عظمت دا واسطہ جتنے بزرگ احباب جتھوں جتنے قدم چل کے میرے اللہ قدم قدم تے اجر عظیم عطا فرما، تمام پریشانیاں تو محفوظ فرما. محمد والے محمد دی عظمت دا واسطہ اس مشن وچ جشن وچ جتنے مومنین نے حصہ ملائے قدمے در میں سخن مالک اجر عظیم عطا فرما، بالخصوص ملک ابرار سلیلا مالک انہوں دی توفیقات وچ اضافہ فرما، سید ریاض حسین شاہ صاحب مالک انہوں دی توفیقات وچ اضافہ فرما، سید محمد عباس شاہ مالک انہوں دے رزق حلال وچ برکت عطا فرما، سید جوید حسین شاہ واپنا والے مالک انہوں دی بھی توفیقات وچ اضافہ فرما، اور ملک معصوم حسن مالک انہوں دے بھی رزق حلال وچ برکت عطا فرما، سید عاصق حسین شاہ صاحب ملک محمد کاظم سلیلا مجید درخان سید فدا حسین شاہ مالک تمام دی توفیقات وچ اضافہ فرما، جو جو جس جس کاروبار وچ مالک کاروبار وچ برکت اور وسعت عطا فرما. عظیم دن میں، عظیم شب میں، عظیم راتی، عظیم لمحے مالک اس عظیم دنہ دا واسطہ جو جو مومنین جس جس پریشانی اچ مبتلا ہے میرا اللہ پریشانی رفع فرما، خواہج شرعیہ قبول فرما. محمد والے محمد دی عظمت دا واسطہ جو جو بیمار ہیں جتھاں جتھاں بیمار ہیں میرا اللہ شفائے کلی کامل و عاجلہ عطا فرما. جو بے اولاد ہیں مالک باب الحوائج شہزادہ علی اصغر دے صدقے اور مولود کعبہ دے صدقے میرا اللہ اولاد نرینہ عطا فرما. جو مومن مقروض ہیں امام رضا دا واسطہ قرض دور فرما. جو بے گناہ قیدی ہیں مالک رہائی نصیب فرما. دیگر مرحومین دے درجات بلند فرما، بالخصوص سید غلام رضا شاہ، غلام رسول شاہ، سید اللہ وسایا شاہ، سید اقبال سن شاہ، سید نیاز شاہ، ملک نوید صدیلا، مشتاق حسین شاہ دی والدہ، مالک انہوں دے درجات بلند فرما. منازل آخرہ آسان فرما. شاہ صاحبان دی منت کاوش لنگر نیاز قبول فرما. مالک محمد والے محمد دی عظمت واسطہ گرانہ تا قیامت آباد و شاد فرما. حاضرین بزرگ احباب میں حقیر سمیت اس سارے اندے صغیرہ کبیرہ گناہ ما فرما، سنو اپنے اپنے واجبات ادا کرن دی جرت عطا فرما، محرمات شرعیتوں بچن دی توفیق عطا فرما. میرا اللہ لکھن دی کا دعا ہے وارث سیدہ منتقم کربلا امام زمانہ دے ظہور تاجل فرما، سنو اس قابل بنا سمولد زیارت تو مشرف حسن، یا من یقبل الیسیر و یا فون الکسیر بجاہ محمد و آلہ لطہار بفضلک و رحمتک یا ارحم الراحمین باوز بلند صلوات. امام زمان جی انشاءاللہ مالک چولان دی عظمت صدقہ جو مومنین حج و زیارات دی خیش رکھ دے مالک پورے فرما، جو مشکلات دن حج و زیارات واسطے میرا اللہ دور فرما، جو مومن سفر چن میرا اللہ سفر بے خطر فرما. ایک صلوات ایسی پڑھو کہ مجلس اے جلسہ اے ملاد اے جشن معطر ہو جائے. اللہم صلی اللہ محمد بیماران دی شفا یا بی واسطے بھی باوز بلند صلوات، صلی اللہ محمد والے محمد مرحومین دے بلندی درجات واسطے بھی باوز بلند صلوات، صلی اللہ محمد والے محمد.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على النبي العربي المكي المدني كوكب دوري صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض مدينة أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين الذين أذهب الله عنهم الرسا وطهرهم تطهيرا صلى الله محمد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وكل شيء أتيناه في إمام مبين صلوات صلى الله محمد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم أنا وعلي من نور واحد بلندر صلوات صلی اللہ محمد والے محمد سب تو پہلے تمام مومنین نو سادات عزمنو اس جشن دی اس جلسے دی تمام مومنین نو بانیان نو سادات مبارک باد پیش کردہ اور بارگاہ امام زمانج بھی تو میرے بھائی میرے بزرگ میرے بسم اللہ مالک زندگی دراز کرے شاہ صاحب تو بس چند منٹاں دی حاضری ہے تو ویسے ساری انسان دی ضرورت ہی نہیں کہ محمد والے محمد دا یا علی مولا دا ذکر کرے جیندا ذاکر خود خدا ہوئے جیندا قصیدہ قرآن ہوئے انسان دی کے جرات دے مربانی حیدری مربانی سے یا علی حیدر مربانی سے تو میرے بھائی میرے بزرگ میرے قدردان سب تو پہلے تو میں جڑی آئے مبارکہ جناب جی سامنے تلاوت کی تھی سورہ یاسین بھی قبلہ جی مشہور و معروف آیت ہے اس کا تعلق ہے امام دے نال سورہ دا اس آیت دا جڑا تعلق ہے امام دے نال نبیان دے سلطان ممبر تے جلوہ فکر صحابی سارے موجود ہیں قبلہ جی نبی خطبہ دے رہے ہیں ای ہو آیت جبرائیل لے کے نازل تھے کیونکہ جہری آیت بھی آن دیئے مصطفیٰ صحابہ تک پہنچے دے اور قبلہ جی جلے صحابیان او مظفر کر دے یا خان کر دے بس لکھو نا چھپ کر گئے یا ملتان دے رانہ لینا بھی اس رہے کی نان او عربی ہے او عربی دا ترجمہ بھی جان دے عربی دا بطن بھی جان دے تو نبیان دے سلطان نے جلے آیت مبارکہ صحابہ نو سنائی تو یعنی کینہ نہیں دا ترجمہ ہی بن دے کہ اللہ پیادے میں نے پوری کائنات کا علم امام مبین کے سینے میں رکھ دیا امام مبین کے سینے میں رکھ دیا ہے تو مجمع چون صحابی چون بندیا پوچھیا صحابہ پوچھا انہا کہ یا رسول اللہ اس امام مبین سے مراد تورات ہے نبی فرمائے نہیں انہا کہ انجیل ہے نبی فرمائے نہیں انہا کہ زبور ہے نبی فرمائے نہیں انہا کہ یا رسول اللہ قرآن ہے نبی فرمائے نہیں انہا کہ ایک بندہ اٹھی اس کا کہ یا رسول اللہ میں آ نبی فرمائے نہیں ایک اور اٹھا ہوا کہ میں آ نبی فرمایا نہیں میں بندے اٹھ دے آئے نبی فرمایا نہیں تو سارے ہی نہ مراد ہو اللہ اکبر اتنے تک فہی واہ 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 بسم اللہ کرام اتنے تک یعنی اس تو مراد تو سا نہیں توجہ ہے اس آیت تو مراد تو سا نہیں اس تو مراد کوئی ہو رہا ہے اتنے تک فہی نہ ادھر من باب المسجد مسجد دے میں دروازے دے تیرا دے میرا پہلا امام علی ابن ابی طالب اللہ دا خانہ زاد رسول اللہ وسیح بلند کر کے سارے حیدری انشاءاللہ لطفہ سی دعا فرمے سو تو ساتھ اللہ اکبر اتنے تک تیرا تے میرا پہلا امام علی ابن ابی طالب حسنین دا بابا اللہ دا خانازاد سیداد شوہر مسجد میں دروازے تے آئے چونکہ قبلہ جی نبیین سلطان دا چہرہ ہی مسجد علی دروازے لے پاسے صحابہ دا چہرہ ہی مصطفیٰ لے پاسے نبیین سلطان دی جو ہی نگاہ علی محلت پہی نبیان دے سلطان نے سجا ہاتھ اٹھایا جی واہ واہ اللہ دے چہرے دے آئے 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 مرشے تو سا چھیڑ دیتا ہے میں کو چونکہ نبی فرمایا جیڑا بندہ چاہ دے توجہ ہے نبی فرمایا کہ قرآن بے کے پڑھنا عظیم عبادت نبی فرمایا قابن بکھنا عظیم عبادت نبی فرمایا عالم دین دا چہرہ بکھنا عظیم عبادت نبی فرمایا والدین دا چہرہ بازی بیکھنا عظیم عبادت
مجمع جو ایک بندہ اٹھیا ہوا کہ یا رسول اللہ کوئی عمل نہ سو جو بندہ ویکھے ہی کے پاس ہے جو عبادت دا ثواب ملے. ہائے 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 ہاتھ بلند کر کے سارے حیدری بندہ ویکھے ہی کے پاس ہے تو کھانا کعبہ دا ہی ثواب ملے, قرآن ویکھ کے پڑھن دا ہی ثواب ملے, والدین دے چہرے دے ویکھن دا ہی ثواب ملے, عالم دین دے چہرے دے ویکھن والے پاسے ثواب ملے. نبی فرمایا جڑا بندہ چاہندا ہے میں قرآن ویکھ کے پڑھا, جڑا بندہ چاہندا ہے میں خانہ کعبہ نو ویکھاں, جڑا بندہ چاہندا ہے میں عالم دین نو زیارت کراں, جڑا بندہ چاہندا ہے توجہ ہے میں والدین دی زیارت کراں. فل جنظر الی وجہ علی ابن ابی طالب حیدری. مہربانی جی امام مبین کا جو مصداق ہے یہ میرا بھائی علی ابن ابی طالب ہے. اللہ اکبر امام اصل تو امام ہے, نبی اصل تو نبی ہے. اور زمانے آخیا اج کل بڑی باساں کہیں آخیا جی وہ نور ہے, کہیں آخیا جی وہ بشر ہے, کہیں آخیا جی انہوں نے ولادت تھی دی ہے, کہیں آخیا جی نزول تھی دے. میں آتا نہ نزول ہے نہ ولادت ہے نہ ظہور ہے. چپ کر گئے ہو, جمتا ہو ہے جڑا پہلے نہ ہوئے, سر نہیں زبان ہلے, تو سر ہلایا میں حدیث قدسی پر سا. اللہ دی آواز ہے حدیث قدسی ہے, کن تو کنزن مخفی انفاہباب تو انہور فخلق تو قیوم حدمت. ایک حدیث ہوتی ہے, ایک آیت ہوتی ہے, ایک حدیث قدسی ہوتی ہے. آیت اس نو آدھن جڑی جبرائیل لے کے نازل ہوئے, قرآن اچ محفوظ ہوئے, حدیث اس نو آدھن جڑا نبیان دا سلطان فما جنتے کلی زبان دے نالے ارشاد فرماوے, حدیث قدسی اس نو آدھن جڑی ڈریکٹ محبوب تے محب تے درمیان ملاقات ہوئے. حیداری مہربانی توجہ لطفا سی میرے نال رواج لفظہ دے اللہ پیدے کون تو خنزن مخفیان فا احباب تو ان اور فخلق تو کہ یا محمد میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے سوچا میں پہچانا جاؤں, میں نے سوچا میں پہچانا جاؤں, فخلق تو کہ یا محمد بس اے محمد میں نے تجھے خلق کیا. کسے دنیا دار بندے کل نہیں آؤ مصطفیٰ دی بارگاہ ہے چھوئے دیا کہیں آکھے جس کی بلا شادی, کہیں آکھے نور ہے, کہیں آکھے جی بسر ہے. اور رسول کو پوچھتے ہیں یا رسول اللہ آپ کیا تھے, فرمائے اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے اللہ نے مجھ محمد کے نور کو خلق کیا, مجھ محمد کے نور کو خلق کیا. لفظہ کھا تری داد چھت نال ہونے لگے, تری داد تھوڑی میرے لفظ دا وزن زیادہ, محمد آتے مصطفیٰ دے ایسا نور ہے, دھتی ہوئی نسل دا ملا دے بسر, میں مصطفیٰ دی بننا یا ملا دی بننا. اے داری تمجھو فرمائے جی, اے چونکہ ہوت چلو بھیبلا شادی تو سبول پہ مجھولا گلا دا توجہ فرمائی جی, چونکہ اللہ کے جو میرا محمد دے وہ لے لو, جس سے روکے اسے رک جاؤ. میرے نبی دی مان, میرے مصطفیٰ دی مان. یا رسول اللہ آپ اکیلے تھے, آپ کا روح رل اکیلا تھا, کب سے تھا؟ فرمایا کب نہ تھا ہم تھے. ہائے ہائے ہائے, کب نہ تھا
نہ زمین آئی نہ آسمان آئی نہ بر آئی نہ بہر آئی نہ سورج آئے نہ تارے ہن نہ آج آئی نہ کل آئی نہ یہ تھا نہ وہ تھا نہ زمین تھی نہ آسمان تھا نہ سورج تھا نہ تارے تھے نہ چاند تھا نہ آدم صفی اللہ تھا نہ نوح نجی اللہ تھا نہ ابراہیم خلیل اللہ تھا نہ اسماعیل صفی اللہ تھا نہ موسیٰ خلیل اللہ تھا نہ عیسیٰ روح اللہ تھا نہ میکائیل تھا نہ جبرائیل تھا نہ اسرافیل تھا نہ ابراہیل تھا نہ موت تھی نہ حیات تھی بس وہ بے مثل تھا ہم بے مثال بنے کب نہ تھا ہم تھے واہ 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 زندگی کی طرح اللہ کب نہ تھا ہم تھے یا رسول اللہ کب سے تھے فرمایا کب نہ تھا یہ اب کب کیا ہے ایک سلوات بلند آواز نال پڑھو پھر بھی سلوات بلند آواز نال توجہ فرمائی اللہ اکبر یا رسول مہربانی جی توجہ فرمائی اللہ اکبر میرے بھائی میرے بزرگ میرے قدردان یا رسول اللہ آپ اکیلے تھے آپ کا نور اکیلا تھا فرمایا نہیں انا فاعلی من نور واحد علی اور میں ہم دونوں ایک نور کے دو حصے یا رسول اللہ آپ دو تھے کہ اور بھی تھا فرمایا ہاں تھا یا رسول اللہ کون تھا فرمایا الفاطمہ تبسط منی فاطمہ میرا جز ہے جب سے میں مصطفیٰ ہوں تب سے سیدہ ہے یا رسول اللہ آپ دو تھے فرمایا نہیں اور بھی تھا یا رسول اللہ اور کون تھا فرمایا الحسن والحسین ریحانہ دن حسن اور حسین خوشبوئن میں پھلا عقل مند بندے نو پتے ہو بھی نہیں سکتا کہ پھول ہوے تے خوشبو نہ ہوے جدن تو پھول ہے ادن تو خوشبو ہے تیری داد چھت نال لگ لگے تیری داد تھوڑی میرے لفظاں دا وزن زیادہ میں آدھا رانا عقیدے والا بندہ آدھا رانا جے پھول دی قیمت ہے تو خوشبو دی وزن ہے ہائے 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 نہیں سمجھ آ سکیا یا توجہ فرمائی اس علی مولا علی مولا بسم اللہ علی مولا اے رہی علی میں جسن ہون پڑھنا ہے یا علی توجہ فرمائی جی اس نور افضل نو خلق کر کے اللہ نے حضرت آدم دی پیشانی اچ رکھیا میں پوری زمانت نال لفظ پر سامنا چاہنا اللہ اکبر تاریخ دی 100 سال تک پوری زمانت نال بیٹھا دا 100 سال تک آدم دا پتلا بن کے پیا رہے اللہ پہلے کیوں نہیں آکھا ان کو سجدہ کرو ہائے اللہ نے کہا جب میں اس میں روح پھونکوں تم سارے سجدے میں گر جانا تم سارے سجدے میں گر جانا سارے سجدہ کیتا ابلیس اکڑ گیا الا ابلیس ابلیس اکڑے قرآن تک کیسا ہے ایسا کہ نہیں کرے گا فرمایا بچا کیڑی شے تے گمان ہے اسا کہ اینو بنائی مٹی چوں میں ہڈی چوں ہاں ہائے ہائے فرمایا اچھا تو پیا دے میں آگی چوں ہاں اے مٹی چوں ای وجہ تو سجدہ نہیں کیتا ہاں میں نہیں کرتا سجدہ تے کو کرتا پر میں بھاج فخر فین نہ کر دی نکل میرے دربار جو نکل میرے دربار جو عبادت وہ نہیں جڑی تو چاہے عبادت وہ ہے جڑی میں چاہاں نالے اللہ پہ آدے میرے بنائے انہوں مان کے ہائے میرے بنائے ہو یا نو مان کے کرے سے سجدہ تو پھر ہے سجدہ ورنہ فخر بفہین نہ کر عجیب نکل میرے دربار جو تو لانتی ہے تو سر حلا میں کتنی داد دو رہ سکتے ہیں کتنی دعا رہ سکتے ہیں آخری بندے داد جیرا اللہ تے بنائے ایک بھی نہ مننے او تا بن گیا لانتی ابلیس تے جیرا چاڑن نہ بننے
اللہ عمر توجہ فرما دی اللہ نے کیا چلو روح کیا ہے روح آئے روح کیا ہے میرا حبیب یہ لوگ تم سے پوچھتے ہیں قرآن پہ آگے یہ تم سے پوچھتے ہیں کہ وہ اللہ کا جو روح ہے وہ کیا ہے ان سے کہہ دو جو یہ روح ہے نا میں اللہ کا آمر ہے آپ پوچھتے ہیں یہ آمر کیا ہے تو سیر حلائے مجھو لگ رہا دیوا یہ عمر کیا ہے مولا امام حسن بادشاہ تو زمانہ سائلہ کے سوال کیتا اس نے کہ مولا سب تو سخت شاہ کیا ہے مولا فرمائے سب سے سخت بھر جو بھاری ہے وہ ہے پتھر پتھر سے جو سخت ہے وہ ہے لوہا لوہ سے جو سخت ہے وہ ہے آب یہ لوہے کو پگھلا دیتی ہے آگ تو سخت ہے پانی پانی تو سخت ہے وہ بادل جڑا پانی نو ڈیندا ہے اس پانی تو سخت ہے ہوا جڑی بادل نو ڈیندی ہے اس تو سخت ہے اس تو وزنی اس تو بھاری اس تو ثقیل ہے فرشتہ جڑا ہوائی چلیندا ہے اس تو جڑا ثقیل ہے جڑا بھاری ہے جڑا وزنی ہے او ہے توجہ ہے جبرائیل میکائیل اسرافیل پھر ہے عزرائیل اس سے جو بھاری ہے جو وزنی ہے وہ ہے ملک الموت اس سے جو وزنی ہے وہ ہے موت آئے آئے وہ ہے موت اس سے جو وزنی ہے وہ ہے اللہ کا آمر آئے وہ ہے اللہ کا آمر مولا وہ آمر کیا ہے فرمائے نحن آمر اللہ وہ اللہ کے آمر ہم چودہ ہے نحن آمر اللہ وہ اللہ کے آمر ہم چودہ ہے اے بے شمار اللہ اکبر اللہ جان بوجھ کے توجہ ہے اس نور اول نو اللہ نے حضرت آدم دی پیشانی رکھیا اے چلدا چلدا نور جناب ابراہیم نبی تک پہنچا ابراہیم نبی نو اللہ نے دو بیٹے عطا کیتے ایک جناب اسماعیل ایک جناب اسحاق جناب اسحاق تے نبوت ہو گئی آخری جناب عیسیٰ پہلے چار سے چودہ نبی ہیں جناب اسحاق نبی چوں جیندے چ پہلے جناب اسحاق آخری جناب عیسیٰ ایتھے جناب عیسیٰ تے نبوت مکی ایتھے جناب اسماعیل تے نبوت مکی لیکن اس نور اول نے سفر کیتا ہے حضرت اسماعیل دی پیشانی چوں اے نور چلدا چلدا جناب عبد مناف تک پہنچا عبد مناف تو جناب ہاشم تک پہنچا جناب ہاشم تو جناب عبد المطلب تک پہنچا عبد المطلب وچ نور دو حصے تقسیم ہویا ایک جناب عبداللہ دے حصے ایک جناب ابو طالب دے حصے جڑا جناب عبداللہ دے حصے چ آیا او ربی اللہ والذی بارا یا ستارا اہل سنت بھائی آدن بارہ اساد ستارہ مسنا شادی کی بلا دعا کافی صاحب اہل سنت بھائی آدن بارہ اساد ستارہ ہے ربی اللہ افضل لیکن فرق پانچ کا ہے جو فرمائی دی جناب عبداللہ دے حصے چایا او بارہ یا ستارہ ربی اللہ وحلو مکہ دے شہر محمد رسول اللہ بڑھ کے زہریا جنا ابو طالب دے حصے چایا او تری عام الفیر جمعہ درور صبح دا ٹائم بھائی بھائی دلہ دے این سندر علی جن ولی اللہ بڑھ کے زہریا مولا دا ظہور تو میں ہن پڑھنا ہے میں قبلہ جی پہلے آکھ ہے توجہ نہ ولادت ہے جملہ آکھا سوم خاموشی نال سننا ہے قبلہ جی ولادت تو بھی ہوتی ہے جڑا پہلے نہ ہوئے چپ کر گئے ہو جڑا پہلے نہ ہوئے ظاہر ہن تھی دن ہائے ہائے اس ظاہر تھے نہ ہون جو اسا اپنے اپنا جلوہ مخلوق نو دکھاؤ اسا کیسے ہے توجہ ہے
یہ فقط اس مالک دی. اور پھر متا کوئی آکھے بھئی یہ آن دن تے بس جڑا نا لباس نہیں ہوندا نا, یہ آن دن تا اپنا لباس نوری پا کے آن دن. میں پوری دلیل دے سا, اگر کوئی بندہ اس میری دلیل نو غلط ثابت کرے اتھائی 16 لاکھ ستاراں دی گڈی دی چابی دے سا میری گردن حاضر ہے. آدھے ہی یہ 14 کردے نے سجدہ. بیٹے ہی سجدے تے ماں بھی سجدے, آمر والا فرد بھی سجدے ماں بھی سجدے. سجدہ کیا ہے بولو جڑے پڑھتے ہو تسا تو سر ہلاو. میں تمہارے کول باقی کول قرآن نہیں چویدا توجہ ہے, لیکن نماز ہے مومن کی معراج. نماز بھی اس کی ہے جو علی کو مانتا ہے, جو علی کو ولی اللہ پڑھتا ہے. جی شاباش, بالکل بالکل, اللہ اکبر. میرے بھائی سجدہ کیا ہے؟ سجدہ عبادت ہے, عبادت خدا. شیعہ سنی دی فقہ دا مسئلہ, توجہ. شیعہ سنی دا فقہ دا مسئلہ ہے قبلہ جی, عبادت خدا واسطے تری چیزاں دا ہونا ضروری ہے, غسل, تیمم, وضو. غسل ہوئے یا وضو ہوئے یا تیمم ہوئے تتا ہے اللہ دی عبادت. پہلی بات. دوسری بات کہ اگر لباس ہے تو پھر ہے عبادت. میں نہیں سمجھا سکیا, اگر لباس نہیں تو عبادت کیسی؟ بغیر لباس دے عبادت کرنا حرام, بغیر وضو دے, بغیر تیمم دے, بغیر غسل دے عبادت کرنا حرام. اے آدھیا ہی سر سجدے چ, ماں بھی سجدے چ, آمر والا فرد بھی سجدے. زمانے نو دسنا چاہتے اور زمانے والے جڑے غسل تیمم تے وضو تے لباس دے محتاج ہوندے او ہورو دے, جڑے آدھیا سجدہ کرے دے او ہورو دے. جو فرمائے جی اللہ اکبر. بی بی آئی تے دعا مانگی, بندے آ کے جی یہ مقدر میں تھا علی کے, مقدر میں تا ہوتا جو ہے مقدر میں ہوتا اگر دروازہ جامع میں کھلا ہوتا. دروازہ کھلا ہوتا بی بی اندر داخل ہو جاتی تو پھر مقدر تھا, یہ بھی مقدر ہے. بولو اے بھی مقدر ہے بھائی, جیڑی دیوار ٹوٹ گئی جیڑا اللہ تعالیٰ نہیں دعا سکے. بولو یار میں کیا آخا ہے, اللہ تعالیٰ نہیں دعا سکتا جیڑا دیوار دعا سکتا ہے. وہ تعالیٰ نے مالک اے دیوار کیوں دعائی ہے؟ تعالیٰ نہیں دعا سکتا. اب آج قدرت ہے میں مولوی دے ذہن میں جاڑتا کل اس انکار کرنا ہے. ہائے جی جی کل اس انکار کرنا ہے. ایسا کہ آئیں جی آئی کوئی نہیں, بس یہ شیعہ بتایا ہے. میں دیوار کعبہ دے وچ نشان دے کے قیامت تک واضح کر دیتا ہے, بھلا نہ رہے. ہائے ہائے اللہ اکبر اللہ اکبر, بھلا نہ رہے اللہ. میرے بھائی میرے بزرگ میرے قدردان, پاس اچھا جملہ بھی آکھا, چلو ایک لفظ بھی اپیا گا. اتنے ایک تاریخ جی میں پڑھیے وہ یہ ہے کہ بی بی دیوار دے نال آ کے رک گئی تو بی بی فرمایا میرا جناب عباس ابن عبد المطلب راوی ہے. وہ اج نہ چاند بندیاں نال میں بیٹھا مخانہ کعبے دے نال, بی بی آ کے میں دیوار دے نال سہارا لیا تے بی بی آ کے میرا اللہ میں تیرے دیوان رکھ دیاں, تیرے نبیاں دے رکھ دیاں, تیری کتاباں دے رکھ دیاں, تے کوئی اس مولود دا واسطہ دیوار ڈھون لگے یا پھٹن لگے پیچھا بھجدا ہے. ہائے ہائے ہے پیچھا بھجدا ہے. تاریخ دی بیبا پیچھے بھی پیچھا ہٹی نہیں بلکہ قدم آگا ودھا ہے. کیوں ہٹیا؟ کیوں ڈریا؟ جو اسد دی ماں فاطمہ بنت اسد, اسد کی ماں, اسد کی بیٹی, یعنی شیروں کی, شیر کی بیٹی بھی ہے, شیر کی ماں بھی ہے. بس بی بی اندر آئے علی مولا دنیا پہ آئے,
تیسرے دن رسول خدا چل ایک جملہ بھی آکھا زمانے آکھے جی ابو طالب کلمہ نہیں پڑھیا جاہل زمانے دیا تیرے کو کہ پتا جو ابو طالب دی شان کیا ہے کسی شہر میں بڑا سونا جی شعر لکھا وہاں کے حیدر کی عداوت تمہیں کر دیتی ہے اندھا تم توڑنے لگتے ہو شریعت کے بھرم کو عمران کو کافر تو کہا یہ بھی نہ سوچا بیت اللہ نے رستہ دیا کافر کے حرم کو توجہ فرمائی حیدری یہ بھی نہ سوچا بیت اللہ نے رستہ دیا کافر کے حرم کو اور ترائے دہارے بی بی فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ دے اندر رہی جناب ابو طالب ایمان دا کیڑا بڑا مومن ہے جڑا امیر المومنین دا باپ ہے اللہ اکبر کسے دروازے تے شادی پتہ نہیں کہندے تھا کہ میرا لفظ پہنچے کہندے تک نہ پہنچے شادی کسے دروازے تے ترائے دے ہرے جو کہ ٹائم جناب ابو طالب نے تکل باپ کے گھر کے نہیں پوچھے جو کی تھائی کہ اکیل دی ماں نہیں تھا آئے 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 میں نہیں سمجھا سکیا تیسرے دن دفقا ہوا تیسرے دن جناب رسول خدا ٹرے دروازہ کھلیا اندر داخل تھے خانہ کعبہ دے آگے نہیں تھا چاچی ماں پڑے مبارک ہوئے اللہ نے بیٹا تاکی تھی بی بی فرمایا بیٹا تینوں مبارک ہوئے اللہ نے دیکھو وصیت تاکی تھی اچھا چاچی ماں لگتا ہے پریشان ہو فرمایا بیٹا جی ویلے دے آیا ہے نہیں ساکھ کھولیے نہیں سر دودھ پیتا ہے نہیں پھندرا تو ہے بچے بھی جے ہے جمے رہو تو تسے رونے ہو جی بزرگو ایمیں ہائے رونا زندگی کی علامت ہے جیڑا نہ روے جمال والا نہ روے جڑے اوتے کھڑے بے روے ایمیں ہے نا ہائے اللہ اکبر جڑے ہائے دری مالک زندگی درا مولا استاد فرماوے یا اچھا چاچی ماں میں کو رسول نے اپنے بھسی نچائے نبی نے علی نچائے واہ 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 چلو میں جملہ آکھا شاہ جی آکھا محمد رسول اللہ نے علی ولی اللہ کو حتفہ دے جائے آئے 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 رسول نے ناتے کی قرآن کو چاہے اللہ اکبر کیوں ہی چاہے تبی پہ فرمائے یا علی جو ہی رسول نے حتفہ دے علی ہے نا فوراً علی مولا نے اکھا کھولی فوراً علی مولا نے اکھا کھولی تے رسول فرمائے یا علی آئی تیسرا دن نے آئی تیسرا دن نے تو آئے ہیں تے اکھا نہیں کھولیا ماں تو دودھ نہیں پیتا تو رونا کیوں نے یا رسول اللہ پہلی بات کو کعبے جان سارے بھوت نہیں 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 میں نہیں سمجھا سکیا اللہ کعبے جان سارے بھوت میں علی نم چاہتا جو میری پہلی نگاہ بھوتا تے آوے میں علی چاہتا ہوں جو میری پہلی نگاہ چہرہ رسالت تے آوے قبلہ جی آخری بنے تھا رسول نے منہ چم کے فرمایا یا علی اگر تے اپنی پہلی نگاہ دا انتخاب میں مصطفیٰ دا چہرہ کی تے میں مصطفیٰ کے وعدہ کرے نا میں اپنے علم دا انتخاب تے علی نو کرے سا حیدری انا مدینہ العلم بعلی جنبابہا میں علم کا شہر ہوں علی اس کا در ہے اچھا یا علی تے تو دودھ کیوں نہیں پیتا ہائے اچھا تو آدھے علاقے چ کوئی ایک خان گاڑی چ بندہ ہی جی جڑا آکھے مدینوں میں خرچہ ہی میں کرے نا ٹیکسی دے پیسے ہی میں بھرے سا تے او چنگے جے ہوٹل تو کھانا ہی میں کھوائی سا چپ کر گئے ہو تے گواہ ہی میں دے سا کوئی ہے سا گواہ اللہ اکبر توجہ میرے پاس ہے یا علی ماں دا دودھ کیوں نہیں پیتا یا رسول اللہ انصاف کرو گواہ دواری رسالہ تا بڑھ کے آیا ہائے خرچہ اپنے کا دھوکرا ہوا اچھا یا علی تے دسو تسا رنے کیوں نے ایتھے میں بندے چیک کرے سا جو کہڑا کہڑا علی ولی اللہ پڑھتا ہے توجہ اے امتحان ہے ہن تے تسا میرا امتحان لیا اگلا امتحان میں تو رہا ہوں اللہ اکبر مالک زندگی دراز کرے یا علی تو سارے رنے کیوں نے یا رسول اللہ دو دوست تو میرے ہمیں کلے ہے کہ روے دوچھا پریشان تھی دے میں روما میری ماں پریشان ہوں جی بات کہ میں روما نالا ہاں بھی نا او کوئی ہو رو سی جیرا کوئی کتھائی رو سی اب آزا سی لا تحزن گھبرانے رونا تیرے نال نبی ہے
پر پھر میں کہہ رکھا ہے توجہ فرمائی دی اچھا یہ علی رسول نے اپنی زبان علی دے منہ وچ دتی لفظ تبدیل کرے نا قبلہ شاہ جی رسول نے اپنی زبان صاحب کتاب جی میں لکھا ہے انہیں اردو میں جملہ دا تفری صاحب رسول نے اپنی زبان علی کو دی زبان دے دیتی زبان بھی اپنی زبان بچپن سے ہی رسول نے علی کو دے دی توجہ آخری بندے تک تیری داد چھت نال بن لگے تیری داد تھوڑی میرے لفظاں دا وزن زیادہ یہ وجہ ہے قبلہ شاہ جی جدائی لوگ مدینے دے سیدہ دے رشتے واسطے رسول کھولا مینا رسول فرماونا خبردار سیدہ کے رشتے کی بات نہیں کرنی چونکہ میں اپنی زبان بچپن سے علی کو دے چکا ہوں ختم کرنے میں تھا یا کیا پڑھا دو جملے گوشتار کرا اللہ اکبر میرے بھائی اچھا جلے رسول نے اپنی زبان علی نو دیتی تو ہن رسول فرمائے یا علی اب کچھ سناؤ میں دلیل دے سا قرآن جو استاوے دا فائدہ کرا جس کی دلیل نہ ہو یا علی آپ کو سناؤ علی مولا مسکرا کے فرمائے یا رسول اللہ تورات پڑھا زبور پڑھا انجیل پڑھا یا تیرا کردار قرآن پڑھا ہائے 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 پہلے واہ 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 قرآن نازل ہو اور 10 سال پہلے علی فرمائے یا رسول اللہ تورات پڑھا زبور پڑھا انجیل پڑھا یا تیرا کردار قرآن پڑھا نبی فرمائے قرآن پڑھ علی مولا نے 18ویں پارے دی پہلی آیت تلاوت کی دی فرمایا قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتہم بس وہ لوگ فلاح پا جائیں گے جو نمازی بھی ہوں گے اور جس کا میں علی امام ہوگا اعتراض کرے گا کوئی بندہ اٹھ کے آ کے مولوی صاحب بلا ترے دہاڑے بچے ہی بولے کیسی گل کرے نا تو سوچ تو صحیح جو آخر والا کون ہے نہیں سمجھا سکیا میں جو سنا ہاتھ کہیں دے زبان مصطفیٰ دیے بھلے دا اللہ ہے آئے ہائے ہائے اللہ پہ آنے توجہ ہے اللہ کے مصطفیٰ اپنے وسیع کو کہو کہ یہ قرآن پڑھے تاکہ زمانے کو پتہ چلے آل امام و امام ولو کان سمیعا توجہ فرمائے جی توجہ فرمائے دوسری بات دوسری دلیل قرآن ہی جو ہونا چاہتا دوسری دلیل قرآن ہی جو ہونا چاہتا جناب مریم بیت المقدس سے جرح رہی ہے حکم آیا مریم تک بیٹا نے بنا لو گھنٹے بعد توجہ ہے میرا اللہ میری تو شادی کوئی نہیں بیٹا فرمائے اس ٹائم تیرا کف کوئی نہیں ہائے اللہ اکبر تیرا کف کوئی نہیں میں یہودیاں دے حوالے نہیں کر سکدا بغیر فطرت کیڑا نظام ہے اس مالک دا ایدے اللہ پہ آنے کی سنو فاطمہ جناب مریم نو تیرا کف کوئی نہیں میں یہودیاں دے حوالے نہیں کر سکدا ایدے مصطفیٰ کو اللہ کہہ دو تے ان لوگوں سے کہہ دو اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کا کوئی کف نہ ہوتا اللہ اکبر توجہ علی مولا یا علی آخری جملے زخمہ تمام زندگی باقی ملاقات باقی رسول چاہ کے آئے بہر قبلہ شاہ جی بچہ شیعہ دے جمعے سنی دے جمعے امیر دا ہوئے غریب دا ہوئے بچہ جمع دا ہے ہمسائے پوچھ لیں یہ بچہ جو جمعے ہے کیسا یہ نان کیا تھے یا ڈاڈ کیا تھے ہمیں ہے یا نا یہ نان کیا تھے یا ڈاڈ کیا تھے بچہ جمع بوے سونا تھا نان کیا تھے
جے غریب خدا نہ خواستہ ہوئے چاچا جی میرے طرح کوڑا چوکا رہی گا ہاں دنار کیا دی خیر کائی بولے ہی نہیں تو سمجھ کے آنکھ ہے یہ میں نا اے موٹا موٹی نا موٹا سوڑ ہے سر ہاتھی طرح ناک اے دانے دگیا ہے اے موٹے موٹے ہوش ناچی طرح ہے سر چاچے دگیا ہے اے بٹن طرح کی نا پھوپی دے ہے سر چھپ کر گئے ہو ایویں دی ہوئے سونا تے کینے سونے سونے ہاتھے زماسی طرح کینے موٹی موٹی آنکھیں اس ماں میں دگیا ہے توجہ ہے توجہ اللہ دے گھر چاہے علوی رسول چاہے دی وجہ اللہ عین اللہ اللہ دے حجش اللہ کرا رسول نے علی نو ہتھا دے چاہے دے باہر آئے اگو مکے دے لوگ کٹھے ہونا کہ یا رسول اللہ اے جو علی آئے اللہ نے جو تو کو اپنا بھیر عطا دیتا ہے اس کی شکل کیسی ہے اے ہے کیسا نبی فرمائے لحموں کا لحمی دموں کا دمی جسموں کا جسمی روحوں کا روحی اس کا خون میرا خون اس کا گوشت میرا گوشت یہ مجھ جیسا میں اس جیسا آخری بلد ہے حوصلہ پھر آواز قدرت ہے میرا حبیب یہ پوچھتے ہیں اس کی آنکھ کیسی ہے اس کا چہرہ کیسا ہے اس کے ہاتھ کیسے ہیں ان سارا اپنے نال نرلا جو آیا میرے گھر ہوتے ان سے کہہ دو یہ عین اللہ ہے یہ وجہ اللہ ہے یہ عزم اللہ ہے یہ لسان اللہ ہے یہ ید اللہ ہے مہربانی جی آخری جملے توجہ فرمائی جی آیت گھارے جلائے دو روایت ہے ایک روایت ہے تو یہ جڑا ابو جہل ہے ابو جہل جہلا نہ پیو اس رکھا ہے ایک نان گج دے ہاں تے بزرگوں سکلی مکلی کوئی نہ آئی تے نہ کوئی کھپرا سپرا آئی اج دے ہاں یہ اج در سڑین دے نسنو اج دے ہاں نو عربی اچ اج در تے حیدر نو عربی اچ سڑین دے چیرن پھاڑن والا حیدر سڑین دے چیرا یا سجڑا نعرہ لینے حیدر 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 یہ علی تے یہ نازی میں جنا بچپن اچ بسم اللہ کو بھی حیدر حیدر کرا بھی دس توجہ فرمائی جی انہ کو نہ نہ گئی اج دے ہائی اج دا رہی اے جڑا بچہ پیدا تھی بھی چھڑے دے اگر ڈنگ مارے یا دسے یا تے بچہ حرام زادہ ہے اگر کچھ نہ کہنا بچے حلالی ہے پر انہ چھوڑے انو اج دے ہاتھ ڈر رہے اج در چھڑے انو نگاہ پہ یہ دائی دی فاطمہ بنت اسد دے کھول آئی آ کے تے بی بی او ویکھ نہ گا گیا ہائے او اج دے ہا گئے اج در آ گئے بی بی فرمائے خبر آ نہیں کیڑے مکوڑے گھر چھو دے رہے دے بی بی اج چکیرا مکورا نہیں او ویک اج دے ہاں ہے اج نہ رہے تے ویندا اڑ نہیں پئی ہائے جتھے علی ستا ہے تیرا بیٹا ستا ہے بی بی فرمایا خبر آ نہیں اگر یہ ایدر اج در ہے تو وہ حیدر ہے بیٹھے ہو میں کیا کہے اے نبی اگر یہ اج در ہے تو وہ حیدر ہے کی بلد یہ دنیا اس آکے مولا امیر دے پنگھوڑے دے بیچ اپنا سر کھچایا اس پھن پھولا اتے دو روایت ایک روایت دی علی مولا دا سجا پیر اٹھا ہے ایک روایت دی اللہ مولا علی دا ید اللہ اللہ سجا ہاتھ اٹھا ہے دو ہاتھ نہیں ایک ہاتھ دو ہاتھ نہیں ایک ہاتھ علی مولا دا اٹھا دے یہ دو انگلی علی مولا نہیں دے جبڑے رکھے اے ایمیں جو علی ید اللہ علی طاقت لائی ایمیں دو حصے ہیں ایک سجے ایک خرمے جی میں دے دی کھڑی ہے بی بی او دیکھ ہائے بی بی او دیکھ اوہ تو تیری بیٹی نے اس دو حصے کر چھوڑے بی بی جلدی دے نال دوڑی تو سینے نال چاہ کے فرمائے میرا بیٹا تو حیدر ہے اللہ اکبر اللہ حیدر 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 قبلہ شادی تو آدھے کل دعا جفری صاحب کلو تے ایس تھائیں گی وہ جملے تے آخر پیغام پہنچا ہمار واسطے آخری جملے تے زحمہ تمام جن لگی دے دو حصے ہوئے نا تے پتہ لگا ابو جہل لو تے ابو لہب لو انہیں مو لٹکا کے دے رسول خدا دے سامنے نبی فرمایا کیا ہوگی جا رسول اللہ غضب ہو گیا ظلم ہو گیا نبی فرمایا کیا ہویا او جڑا ہائی نا حلالی دے حرامی دی قسمتی وہ جڑی پہچان آئی حلالی دے حرامی دی وہ جڑی قسمت دی ہے جڑا اجدار آئی اجد ہائی علی نے تو اس میں مار چھوڑے وہ دے دو حصے ہو گئے نبی فرمائے پھر کی ہویا
ہائے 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 تو پھر کی ہویا یا رسول اللہ حراری حلالی تے حرامی دی پہچان نبی فوس کرا کے فرمو جہلا دا پیو رہ گئے ہائے بیٹھے ہو کے آخے میں نبی فرمو جہلا دا پیو رہ گئے یا رسول اللہ حیران اس کے لوا پریشان اس کے لوا جو حلالی تے حرامی دی پہچان کی ہوئی سی نبی فرمو خبردار آج کے بعد حلالی اور حرامی کی پہچان یہ نانگ یہ حجدہ حجدہ ہاں نہیں ہے آج کے بعد حلالی اور حرامی کی پہچان میرا بھائی علی ابن ابی طالب ہے مہربانی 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 اللہ اکبر میرا بھائی علی ابن ابی طالب کیسے پہچان ہوگی مارے نارا علی دنا لویں علی دنا اگر چہرہ بنے کھل ہلا لیے اگر بج بنے باہر چپ کر گیا ماں تے پتر نو بیٹھے نکلے جی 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 ماں تے پتر نو بیٹھے نکی بلا جی کلے پوترا کے ماں نو اما ایک گل میں پوچھنی ہے تے تے نسی سچ نہیں سچی ہے اسا کہ میرا پتر تو پوترے تے میں ماں ہاں جو پوچھ سے میں سچ دسے سا اسا کہ اما کوئی قسم چا اسا کہ مینوں اللہ دی قسم اسا کہ اما کوئی اور قسم چا اسا کہ مینوں بھراواں دی قسم اسا کہ ہن یقین ہو گیا بھی تیرے بھرا بھاویں جی ہو جائی ہے نا ہائے ہائے تو بھراواں دی قسم بڑی حیدر زبا پہ آئے حلالی سر کو جھکاتا کیوں ہے محسوس ہوتی ہے کہ جو بنسی یہ میرے دل کو چلاتا کیوں ہے میں تفصیل کر علی سر کو جھکاتا ہے محسوس ہوتی ہے چبھن سی یہ میرے دل کو چلاتا کیوں ہے ماں دی میرا پتر کرا ہی نہ دسا سچ کہ اگر تمہیں پھراواں دی قسم نہ چوے دا تو میں سچ پہ خود محمد نے یہ بتایا علی کا دشمن حرامی ہوگا اے چاند میرے اے غلطی میری تو ہر کسی کو